چیئرمین پی سی بی احسان مانی کی زیر صدارت پی سی بی گورننگ باڈی کا 92 اجلاس، گورننگ بورڈ ممبران اور سلیکشن کمیٹی کی شرکت۔ اجلاس روایتی انداز میں سب اچھا ہے کی رپورٹ کے ساتھ ختم۔ ڈومیسٹک کرکٹ سٹرکچر میں ٹاسک فورس کی سفارشات پر بھی اظہار اطمینان۔ اجلاس میں نسلی تعصب کے خاتمے کے لیے کوڈ آف کنڈکٹ کی منظوری دی گئی۔